صاحب بیٹھے ہوئے ہیں انجوائے کر رہے ہیں، ہرنائی جا رہے ہیں، ہرنائی کے بعد زیارت کا چکر لگانا ہے، وہ مانگی شہر ہے، پھر ایک طرف جو مانگی شہر دکھ رہے ہیں، یہ چڑھائی ہے، thank you.
چھپر لفٹ کی چڑھائی پر میرے بچے یہ ٹرک جا رہا ہے ہرنائی کی طرف. یہ خوبصورت پھول ماشاء اللہ خودرو کیا زبردست مختلف کلر کے ہیں. کیسے مزہ آ رہے ہیں؟ ہوا کیسی ہے؟ ٹھنڈی ہے بھائی؟ اچھا ہاں ادھر ڈرے بھی پر رفٹ کا یہ وہ پل ہے رفٹنگ جو انگریزی میں کہتے ہیں. یہ پھیلتا جا رہا تھا کافی, یہ جو ہے ان میں فاصلہ ہونے لگا تو انگریزوں نے جو ہے یہ کافی عرصہ چلانے کے بعد پھر اس ریلوے ٹریک کو منسوخ کیا. یہ خوبصورت وادی ہے